قال الله تبارك وتعالى انه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنه ومأواه النار وما للظالمين من انصار. انسان اللہ رب العالمین نے انسان کو اللہ کی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے اور انسان کا سب سے بڑا جرم یہ ہے کہ وہ اللہ کی عبادت میں کسی کو شریک کرے. شرک اللہ کے نزدیک اتنا بڑا گناہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس بات کا اعلان کر دیا ہے کہ جو آدمی شرک کرتا ہوا مر جائے, جس کا خاتمہ شرک پر ہو, وہ شرک سے توبہ نہ کرے, اللہ کی ذات میں, اس کی صفات میں, اس کی عبادت میں, اگر آدمی اس کی ربوبیت میں, اس کی الوہیت میں, اس کے اسماء و صفات میں اگر شرک کرتا ہے اور توبہ کیے بغیر اگر وہ آدمی مر جاتا ہے, تو اللہ رب العالمین نے اس بات کا اعلان کر دیا ہے کہ اللہ ایسے انسان کی مغفرت نہیں کرے گا. انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ, کہ جو آدمی اللہ کے ساتھ شرک کرتا ہے اللہ تعالیٰ نے اس پر جنت کو حرام کر دیا ہے. اس آدمی کے لیے حرام ہے کہ وہ جنت میں داخل ہو, اللہ تعالیٰ نے ہمیشہ کے لیے اس کا انکار کر دیا ہے. ومأواہ النار, اور اس کا ٹھکانہ جہنم ہے. وما للظالمین من انصار, اور ظالموں کا کوئی مددگار نہیں ہوگا. یہ قرآن کریم میں سورہ المائدہ کی آیت نمبر 72 ہے. اس میں اللہ تعالیٰ نے اس بات کا صاف طور سے اعلان کر دیا ہے کہ شرک کی نجات نہیں ہے, شرک کی مغفرت نہیں ہے, اور ایک انسان ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں رہے گا اگر وہ شرک کے ساتھ مرتا ہے.